السلام علیکم، آپ کا اپنا علی پٹھان، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ طبیعت کیسی ہے؟ پٹوا رہی ہے آپ کو بارش کے بعد کا موسم ہے، دکھا رہا ہوں، خوبصورت مجھے لگا تھا اس لیے میں نے آپ کو میں جا آپ کے لیے بھی منظر عام پر لیا ہوں میں، اور آپ ٹھیک ٹھاک ہیں، فٹ پاٹ ہیں، بارش کے بعد کا موسم